बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और सबसे पहले तो वही दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आपको मेरा वीलॉग बर वक्त मिल सके। ख़बर है मेरे पास, बड़ी ख़बर है और वो ख़बर जो है वो एक ऐसे अदारे से के सरबराह से मुतल्लिक भी है और उस अदारे की कारकर्दगी से मुतल्लिक भी है जो अदारा सारे दे उत्ते खुदाई फौजदार बने है और वो कहता फिरता कि भी चोर है ਇਹਦਾ ਵੀ ਫੜ ਲੈਣਾ, ਇਹਦਾ ਵੀ एहतसाब कर लेना। अब तक उनकी कारकर्दगी जो है वो इस एक मतलब केस से आपको समझ आ जाएगी कारकर्दगी है क्या। एक खातून थी तैयबा गुल, उसके हस्बैंड का नाम है फ़रूक नोल। ये तैयबा गुल वही हैं जिनका एक वीडियो स्कैंडल आया था चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के हवाले से, जो फ़ोन कॉल भी थी। उसमें वो जावेद इकबाल साहब कह रहे हैं कि जनाब मैं तुम्हें सर से पाँव तक पता नहीं क्या करना चाहता हूँ। अब मैं वो ज़ाहिर है कि वो बड़ी एक अजीब सी गंदी सी गुफ्तगू है, वो मैं उसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता। फिर वो एक वीडियो भी थी जिसमें चेयरमैन नैब साहब उनके साथ मतलब उनके काफ़ी करीब नज़र आ रहे हैं। मैं बात को मज़ीद थोड़ा सा अखलाक के दायरे में लाने की कोशिश करते हुए बता रहा हूँ। तो वो जो खातून थी उसके ऊपर एक केस था और उसके बंदे के ऊपर एक केस था और वो केस ये था कि उन्होंने कोई फ्रॉड किया था लोगों के साथ और 2.5 करोड़ रुपये का फ्रॉड था। अच्छा, अब जो इस्तगासा फाइल हुआ था यानी उनके ख़िलाफ़ जो इल्ज़ामात लगे थे वो कुछ इस तरह से कि 6 लोग थे जिनके साथ उन्होंने 2.5 करोड़ रुपये का फ्रॉड किया था और उस फ्रॉड के जो गवाह थे वो 36 गवाह एहतसाब अदालत में पेश किए गए। यानी एहतसाब अदालत की तरफ से जो गवाह पेश किए गए उनकी तादाद 36 थी और 6 लोगों के साथ वो फ्रॉड हुआ था। 2.5 करोड़ रुपये का वो केस था। अच्छा, आज वाक़या ये हुआ है कि लाहौर की एहतसाब अदालत के जज असद अली ने उनको बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया। ये है असल ख़बर जो इस वक्त किसी टीवी चैनल पे आपको नज़र नहीं आएगी आज सारा दिन। अगर कोई माड़ा मोटा होया तो शायद उसने चला दी हो टिकर्स की सूरत में, अदरवाइज़ नहीं आएगी। वो क्यों नहीं नज़र आएगी और आई वो भी मैं उसकी वजूहात भी आपको बताता हूँ। अच्छा जी, वहाँ से वो खातून हो गई बरी और बरी होने के फौरी बाद उन्हें की काम किया था। उसने काम ये किया कि उसने अब जो ये इतलात हैं और ये मतलब मुझे उस शख्स ने इतलात बताई हैं जो कि रिपोर्टर है और उसने बाकायदा पूरे इवेंट को इनके केस को शुरू से लेके आज बरीयत तक उस पर मुकम्मल नज़र रखी और उसको फॉलो किया। उन्होंने बताया कि जनाब इस खातून ने पहले भी अनाउंस किया था और अब भी वो उन्होंने ये काम कर दिया है कि उन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर का को एक ख़त लिखा है और साथ ही चेयरमैन सेनेट को लिखा। उन्होंने कहा कि ये जो चेयरमैन नैब हैं इन्होंने मुझे ब्लैकमेल किया और चेयरमैन नैब ने मुझे बहुत हरासा किया, इस तरह के इल्ज़ाम लगा के और इसकी इंक्वायरी की जाए। ये एक ख़त उन्होंने लिख दिया है। तो ये एक आप समझें कि एक चैप्टर क्लोज हुआ कि वो खतून बरी होगी और ने नवा चैप्टर खोल दिया। अब ये खतून और इसका बंदा कौन है इसकी मैं तफसील आपको बताता हूँ, फिर मैं आपको असल जो मेरा पॉइंट है उसकी तरफ भी मैं आऊँगा। ये खतून और इसका जो हस्बैंड है फ़रूक नोल ये हैं झंग के रहने वाले और झंग के ये उस कबीले से उस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं जिनके बारे में पूरे झंग चनियोट फैसलाबाद सरगोदे तुम्मा ने कि ये एक फ्रडिये हैं, यानी ये लोगों के साथ दगाबाजी करने में बहुत माहिर हैं और ये कभी हसास अदारे के बंदे बन के जाते हैं फ्रॉड करने के लिए धमका के, कभी ये पुलिस वाले बन जाते हैं, कभी ये सादा लोग शहरी बन के लूटने की कोशिश करते हैं। तो इनका ये एक जो प्रोफेशन होता है ना वो है लोगों के साथ फ्रॉड करना। ये उनके बारे में बिल्कुल मशहूर है वो सारे एरिए के अंदर। ये खतून का बंदा फ़रूक नोल हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन चूँकि उन्होंने मुझे मना किया नाम लेने से इसलिए मैं नाम नहीं लेता। तो उनके पास सबसे पहले गए थे ये वीडियो स्कैंडल आने से पहले और वो वीडियो साथ लेके गए थे जो बाद में मंजर आम पर आएगी और फिर उनके पास ऑडियो भी थी और भी कई इस तरह के क्लिप्स थे जो वो लेके गए थे कि जनाब देखें चेयरमैन नैब हमें किस तरह से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो वो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, उनके पास वो गए थे और उन्होंने जाके कहा कि अगर पीपल्स पार्टी बिलावल जो हैं आपके चेयरमैन वो चाहें तो हमसे ये वीडियोस ले लें और उन्होंने अपने केसेस भी मुक जाएंगे तो साड़ी जान भी छुट जाएगी, तो कुछ इस तरह का सिलसिला चलाएं। ये उन्होंने उनसे कहा। वो जो शख्सियत हैं जो मेरे दोस्त और बहुत नोन आदमी हैं, नाम मैं सिर्फ इसलिए नहीं ले रहा कि उन्होंने मुझे बाकायदा मना किया कि यार मेरा नाम ना लेना। तो वो
ان کے پاس گئے, وہ بڑے سیانے سے بندے ہیں, انہوں نے دیکھا ساری صورتحال کو, پھر انہوں نے اپنی پارٹی کے ایک دو لوگوں سے بات بھی کی. تو انہوں نے کہا کہ یار دیکھیں, یہ جس قسم کی بلیک میلنگ ہے یا جس طرح سے آپ بلیک میل ہو رہے ہیں یا کر رہے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری پارٹی جو ہے پیپلز پارٹی وہ بلیک میلنگ کے ذریعے کیا اب تک سروائیو کر رہی ہے؟ ہمیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم بالکل نہیں چاہتے کہ چیئرمین نیب کو ہم بلیک میل کر کے اپنے کیسز ختم کروائیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے اس بات کا کہ زرداری صاحب ہوں, بلاول صاحب ہوں, ہم نے کوئی ایسا غیر قانونی کام نہیں کیا ہوا, لہٰذا ہمیں اس بات کا کوئی خطرہ نہیں ہے, ہم یہ کام نہیں کریں گے. بلکہ ان کے مطابق انہوں نے کہ اور سیاسی جماعت کا ان سے کہا کہ انہوں کو چلے جو وہ انجدی فراڈیے نے, میں اب اس سیاسی جماعت کا نام بھی نہیں لے رہا, ٹھیک ہے. تو انہوں نے اس بات کو لفٹ نہیں کروائی. میں نے ان سے پوچھا کہ یار آپ نے لفٹ کیوں نہیں کروائی اسے؟ یہ تو دیکھیں نا, اگر یہ بات ہے تو جس طرح سے نیب کا ادارہ ہر ایک کو کے ساتھ سارے سیاستدان چیخ رہے ہیں, تو یہ ویڈیو تاڑے ہاتھ یہ ہوندی تے عمران خان ان کو بلیک میل نہ کر پاتے آپ کے بقول جس طرح چیئرمین نیب بلیک میل ہو رہے ہیں, تو آپ ان کے ذریعے اس طرح ان کو بلیک میل کرتے, یا جس طرح بھی ان کو دبا دبو کے چیزوں کو بہتر طریقے سے چلایا جا سکتا تھا اور حقیقی احتساب ہو سکتا تھا. تو وہ آگے سے مسکرا دی, انہوں نے کہا واٹس ایپ چیزیں نہیں سادیاں کوئی نہیں ہوندیاں جنہیں تھی سمجھ رہے ہو, لیکن بہرحال ہمارا یہ بالکل کوئی ایسا سین نہیں ہے, نہ ہمارا ایسا موڈ تھا, نہ ہمارا ایسا موڈ مستقبل میں ہوگا. قانون کے مطابق جو جس کو سزا بنتی ہے وہ ملے, لیکن فیئر ٹرائل ہونا چاہیے اور سب کو اپنی معصومیت ثابت کرنے کے باقاعدہ جو ہے نا وہ ملنے چاہیے, مواقع ملنے چاہیے. چیئرمین نیب صرف یک طرفہ احتساب کر رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں صرف ہمارا, یعنی ان کا مطلب تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا, یا وہ ان لوگوں کا جو عمران خان کے خلاف ہیں یا جن کو عمران خان اپنے خلاف سمجھتے ہیں, جبکہ عمران خان کی اپنی بہن کا کوئی احتساب نہیں ہو رہا, عمران خان کا اپنا کوئی احتساب نہیں ہو رہا, تو پھر وہ ان کے الزامات ہیں جو سیاسی وہ ایک دوسرے پہ لگاتے رہتے ہیں. لیکن میں اس چیز کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اب چیئرمین نیب کی جو ویڈیو ہے اس کے اسکینڈل کی انکوائری کے لیے اس خاتون نے چیئرمین کے خلاف ایک درخواست دے دی ہے. اب اس پہ کتنا عمل ہوگا کتنا نہیں ہوگا وہ الگ بات ہے, لیکن میرا سوال پھر وہی ہے کہ چیئرمین نیب کی کارکردگی کیا ہے, چیئرمین نیب کے نیچے کام کرنے والا جو نیب کا ادارہ ہے اس کی کارکردگی کیا ہے, کہ ایک خاتون, ایک اس کا بندہ جو کہ فراڈ کرتے تھے, جو الزام لگایا گیا, اور اس الزام کے ثبوت کے طور پر 6 لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا, 36 گواہ احتساب عدالت میں احتساب بیورو کی طرف سے یعنی نیب کی طرف سے پیش کیے گئے, اور احتساب عدالت نے ان گواہوں کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا, اور انہوں نے کہا کہ نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں, اور ان کو بری کر دیا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو یہ ادارہ سارے کا سارا نااہل ہے یا جھوٹا ہے, کیونکہ اگر وہ احتساب جو ہیں وہ جو گواہ جو ہیں وہ سچے تھے اور ان کی پراسیکیوشن کا محکمہ پراپر کام کر رہا تھا, تو پھر یہ تو جھوٹے ہیں, یہ سارے کا سارا ادارہ جھوٹا ہے. اگر وہ سچے ہیں اور ان کا وہ جو پراسیکیوشن ہے وہ پراپر کام نہیں کر رہا تھا, تو پھر یہ نااہل ہیں. ان دونوں صورتوں میں نیب کے اوپر یہ جو کیس ہے یہ اس کی ایگزامپل ہے. 1236 کیسز جو ہیں یعنی ریفرنس وہ فائل ہوئے ہیں, یہ چیئرمین نیب نے خود اپنے ایک خطاب میں کہا کہ 1236 کے قریب کیسز جو ہیں وہ ہمارے چل رہے ہیں احتساب عدالتوں کے اندر. فیصلہ جس کا بھی آتا ہے نا وہ بندہ بری ہو جاتا ہے اور یا اس کی ضمانت ہو جاتی ہے. آپ دیکھ لیں جتنے کیس ہیں یا ضمانت ہو جاتی ہے یا وہ بری ہو جاتا ہے, اور باقی سارے کام کیا ہو رہے ہیں پلی بارگین کر کے کچھ دو کی پالیسی کے تحت چیزوں کو چلایا جا رہا ہے. یہ کارکردگی ہے اس نیب کے ادارے کی. تو جو اس ملک کے کرتا دھرتا ہیں, جو اس ملک کے لیے فکر کرتے ہیں اور اہم عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں دیکھنا چاہیے کہ یار اگر ہم نے احتساب کرنا ہے تو کس شخص کو اوپر بٹھایا ہوا ہے یا اس کے نیچے کام کرنے والا عملہ وہ کس حد تک کمپیٹنٹ ہے کہ وہ 6 بندوں کے ساتھ ہونے والے فراڈ کے لیے 36 گواہ رکھ کر بھی ملزم بری کروا دیتا ہے. تو یہ سوالیہ نشان تو بنتا ہے کہ یہ نیب کا ادارہ کیا کر رہا ہے. بہرحال طیبہ گل صاحبہ اس وقت اس شکنجے سے باہر آ گئی ہیں جس شکنجے کے تحت ان کے مطابق
جو انہوں نے بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ جس کی وجہ سے وہ بلیک میل ہو رہی تھی چیئرمین نیب سے، ہوں چیئرمین نیب صاحب اپنی خیر منان کیونکہ انہیں درخواست بھی تارتی پڑ گئے وزیر اعظم نوں کہ جناب انکوائری کراؤ، اے میں نے بلیک میل کر کے ہراساں کرتا رہا۔ یہ ساری صورتحال جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے بہرحال سوچنے کا مقام ہے جو اس ملک میں حقیقی احتساب چاہتے ہیں اور اس وقت وہ اقتدار میں بھی ہیں، تو انہیں اس بارے میں کچھ سیریس اقدامات کرنے چاہیے۔ یہ صورتحال تھی تو میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو۔